جی جناب، بسم اللہ الرحمن الرحیم. شہزاد حکیم ود وڈا حکیم ملک خدا بخش رائیں اور اپنے بھائی سرفراز احمد کے ہمراہ سٹوری آف دا ڈے. جیسا کہ میرا رفائی کاموں کا سلسلہ جاری و ساری ہے، آج میں نے ایک سکیچ بنایا ہے کہ میں اس وقت موجود ہوں اپنے فارم میں، اپنے جانور والے فارم میں، اپنے ملازمین کے ہمراہ، اپنے دوستوں کے ہمراہ. اور ہم لوگوں نے مشورہ یہ کیا ہے کہ ہم ایک سنڈھا لے رہے ہیں، بھینسوں والا سنڈھا. وہ فری ہوگا میرے وسیب کے لیے، میرے علاقے کے لیے، تحصیل شجاع آباد کے لیے. اکثر پرابلم یہ ہوتا ہے جن لوگوں کے پاس بھینسیں ہیں، وہاں سنڈا نہ ہونے کی وجہ سے وہ گا بند کرانا ان کو بڑا پرابلم ہوتا ہے، اور وہ گھاس کھاتی رہتی ہیں پورا پورا سال، اور آگے جو ایک سوا ہے ان کا وہ ختم ہو جاتا ہے، جو انہوں نے دودھ دینا ہے وہ دودھ کی مقدار میں کمی آ جاتی ہے. تو چاچے نے مجھے جناب آج کہا ہے کہ سنڈا چاہیے ایمیں سے ہی، تو آج تو سنڈا گھن کے لیں دے پہ ہیں. اس کام کے لیے میں نے اپنے ابا جی کو دیے ہیں. کتنے پیسے لیتے ہیں؟ دو لاکھ روپے لیتے ہیں. اور یہ بھی کہا ہے کہ اگر اس سے زیادہ بھی لگتے ہیں تو کوئی بات نہیں ہے، پیسے آپ کو موقع پر پہنچ جائیں گے. آپ سنڈا جو ہے نا وہ لیں، خرید کریں جہاں سے بھی لینا ہے، اور لے کر آئیں اور ادھر باندھیں گے. اور ملک سرفراز کے ذمہ میں نے لگایا ہے کہ جہاں پر جو بندہ بھی اپنی بھینس لے کر آئے گا گابن کرانے کے لیے، آپ اس سے پیسے نہیں لیں گے. کوئی کرپشن نہیں ہوگی، کوئی بدماشی نہیں ہوگی. ٹھیک ہے سہی؟ بس سیب دا جیڑا بندہ آئے پیسے نہیں گننے. ٹھیک ہے، مانج گھن آئے وہ سنڈا چاہیے، سنڈا کو فری کھول کے دسو. اوکے ٹھیک ہے. یہ کام آپ بھی کر سکتے ہیں، آپ بہت بڑے ذمہ دار ہیں، لیکن آپ ایسا نہیں کرتے. آپ کا ثواب کمانے کی آپ کی نیت ہی نہیں ہے.